پڑھیے لا الہ الا اللہ پڑھیے لا الہ الا
بارگاہ میں کتنی پیاری دعا ہے کہ اے میرے مولا میرے دل کا زنگ چھڑا، یہ دل کی جو میل ہے جو کالک ہے اس کو چھڑا دیں، ختم کر دیں۔ اپنے ہاتھوں کو بلند کریں اللہ کی بارگاہ میں، شرمائیں اپنے ہاتھوں کو بلند کرنے اللہ کی بارگاہ میں، اور مل کے دعا مانگی جی، مولا دل کا زنگ چھڑا، میرے مولا دل کا زنگ چھڑا، اللہ